अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, कुरान पाक की सूरतों के हवाले से आपके सामने गुजारिशात को रख रहे हैं। आज इंशाअल्लाह कुरान पाक की सूरतों और वज़ाइफ को मुकम्मल करके 3 वजीफ़े आपके सामने रखने हैं जो पहले भी आपको बताए हैं। उनके अजर व सवाब और फ़ज़ाइल के हवाले से गुफ्तगू होगी। लेकिन एक अहम ऐलान ये है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह सियालकोट से मेरे चचा के बेटे हाफ़िज़ फ़ुरक़ान इलाही साहब भी आएंगे, तो बाकी तरावियों के बाद 6 रकत अदा करने के बाद उनका दरस होगा। वो पहुँच चुके हैं। आप सब साथियों ने उनका भी दरस सुनना। ये गिनती के दिन है और ताक रात है। कोई इल्मी बात, इल्मी मजलिस में बैठना, ये भी बड़े अजर व सवाब और फ़ज़ाइल की बात होती है। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान पाक की एक 30 आयतों की सूरत है, जो बंदा रात सोने से पहले उसको अपनी आदत का हिस्सा बना लेता है, रात सोने से पहले उसको पढ़ लेता है, और इसके अंदर भी वुसअत मौजूद है। एक बंदे की आदत है, रूटीन है कि वो रात सोने से पहले पढ़ता है, और किसी दिन उसको नींद जल्दी आ गई, वो पहले पढ़ ले। ये बात ज़रूरी नहीं कि बस सोने से मुत्तसिल पढ़ना है, यानी उसने उस रात में एक मरतबा उसको पढ़ना है। टाइम टेबल और शेड्यूल बंदा अपनी मर्जी से बना सकता है। वो पढ़ने से फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये है कि इस अकेली सूरत को पढ़ लेने से बाद ऐसे फ़ज़ाइल इंसान के मुकद्दर में आ जाते हैं जो बिल अमूम शुहदा के मुकद्दर में आते हैं। आपको पता है अज़ाब कब्र से बचने का सबसे आसान रास्ता क्या है? जिहाद फी सबीलिल्लाह, कि बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जिहाद करता हुआ शहीद हो जाए। और लोग जिहाद बिल अमूम इसी गर्ज़ो गायत की वजह से करते हैं कि अल्लाह की बारगाह में हम जिहाद करेंगे, खून का पहला कतरा भी ज़मीन पे गिरेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारी खताओं को माफ़ करके रूह को अपने पास बुला लेंगे, अज़ाब कब्र से महफूज हो जाएंगे। अब एक बंदा शहीद तो नहीं हो सका, या जिहाद पे तो नहीं जा सका, या बुज़दिल है। और ये बात याद रखिए कि मोमिन बुज़दिल हो सकता है, हर बंदे का ईमान ऐसा नहीं होता। अब उस बंदे को क्या चाहिए? वो क्या करे? वो सिर्फ सूरह मुल्क 30 आयतों की सूरत है, अगर हर रोज रात को पढ़ लेगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र के अंदर अगर उसके ऊपर अजाब आना भी चाहेगा तो ये सूरत जिस तरह मुर्गी अपने चूजों को अपने आगोश में ले लेती है, ये सूरत अपने पढ़ने वाले को अपनी आगोश में ले लेगी और अजाब के सामने डट जाएगी और अजाब के सामने खड़ी हो जाएगी। तेरी जुर्रत कैसे है? इस बंदे को हाथ लगाता है जिसने पूरी जिंदगी एक दिन मेरा नागा नहीं किया। और मैं आपको एक वाकया बतलाता हूं, मुस्तनद और सिका वाकया। डॉक्टर ने, बाद लोग जिनकी आदत पुख्ता होती है ना सूरह मुल्क पढ़ने की, याद भी ना हो, याद भी नहीं है, डॉक्टर ने हमें यह बात बतलाई है कि कई मरतबा नज़ा के आलम में हमने ऐसे बंदे की जुबान से जो कोमे के अंदर मौजूद है सूरत मुल्क की तिलावत जारी होते हुए देखी है। हालांकि वो हाफिज भी नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला को भी बंदे के ऊपर रहम आ जाता है। यानी ये सूरत इतनी जामे माने अजाब के सामने कि सिर्फ इस 30 आयतों की सूरत को अगर आप अपना लेंगे इंशाअल्लाह सब अजाब कब्र से बच जाएंगे। आज आपने इरादा करना है। कितने भाई वादा करते हैं कि जिंदगी में 30 आयतें पढ़ेंगे? भाइयों 30 आयतें पढ़ना क्या मुश्किल है। आज के बाद सूरह मुल्क की तिलावत अपनी जिंदगी में जारी कीजिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके साथ एक और सूरत भी पढ़ा करते थे, अलिफ लाम मीम सजदा की। और रसूलुल्लाह की जिंदगी में कोई रात ऐसी नहीं आई कि रसूलुल्लाह ने इन दोनों सूरतों के बगैर रात को बसर किया हो। और मेरे भाइयों बहुत से सवालात असर की नशिस्त में भी हुए, उनमें से बाज का जवाब मैं देता हूं। लोग बहुत से मसाइल के बारे में बहुत सी आयतें पूछते हैं। एक आयत जो दुश्मनों के लिए, किसी ऐसे दुश्मन का जब पे आप हक पे हो और वो आपका हक गसब कर रहा हो, दुश्मन से मुराद ये नहीं कि कुफार और यहूद नसारा ही हो, मुराद ये आप किसी इदारे में काम करते हैं, आप किसी इंस्टीट्यूशन में काम करते हैं, उसका बॉस आपके खिलाफ हो गया, तो उसके लिए वजीफा अक्सर लोग पूछते हैं। तो कुरान पाक की एक आयत है जिससे ये वजीफा मुस्तार है, रब्बी अन्नी और रब्बी इन्नी दोनों पढ़ सकते हैं। रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर, रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर। और इसके साथ जो हदीस और असलाफ के रिवायत साबित है वो ये है, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। ये भी वजीफा आपने याद करना है, या ये याद कर लें, अल्लाहुम्मा कफीनीहिम बिमा शिअत, जैसे आप चाहें अल्लाह हमें इसके शर से बचा लें।
ان وظائف کو پڑھ لینے سے، اور عدد کی بات دوبارہ آپ کو کہوں گا کہ 313 مرتبہ کوئی بھی وظیفہ اگر آپ شروع کریں نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد 313 مرتبہ پڑھا کریں۔ اسی طرح شوگر کے مریضوں کے حوالے سے ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا، یہ وظیفہ بڑا مجرب ہے۔ اسی طرح مختلف بیماریوں کے حوالے سے بہت سے وظائف ہیں، لیکن اگر انسان کسی ایسی سچویشن میں پھنس جائے کہ جہاں سے اب نکلنے کی امید نہیں، بندہ وینٹیلیٹر پہ چلا گیا ہے، بندہ ایسی حالت میں پہنچ گیا ہے کہ اب نکلنے کے امکان کم ہیں، تو اس وقت یہ وظیفہ بڑا مجرب ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کیونکہ یونس نے بھی یہ اس وقت پڑھا تھا جب ظاہری کوئی سبب باقی نہ تھا، اندھیرا تھا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، رات کی تاریکی کا اندھیرا، اور اللہ تعالیٰ نے الفاظ کیا کہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا اگر یہ نہ پڑھتا، یونس نبی ہے، سارے نبی بھی اللہ کے در کے فقیر ہیں، یہ یونس اگر یہ دعا نہ کرتا لَلَّبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، تو ساری زندگی اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتا۔ گویا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آپ نے کثرت سے پڑھنا ہے۔ کثرت سے پڑھنے سے آپ جتنی مرضی بڑی مشکل کا شکار ہوں گے، انشاءاللہ نکالنا تو مشکل سے اللہ ہی نے ہے، اور اللہ ہی انسان کو طریقے ذریعے بتاتا ہے کہ جو انسان پڑھ لے تو انسان مشکلات سے بچ جاتا ہے۔ اور دوسری بات، اگر کسی کی نظر کمزور ہو، فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حدیث کے ساتھ کوئی بھی عضو تلف ہو جائے، لقوہ ہو جائے، فالج ہو جائے، کسی آنکھ کی کمزوری ہو جائے، کوئی ایک انسانی جسم کا حصہ متاثر ہو جائے، کوئی بھی، إِنَّهُ عَلَىٰ رَجْعِهِ لَقَادِرٌ، إِنَّهُ عَلَىٰ رَجْعِهِ لَقَادِرٌ۔ اس آیت کا وظیفہ مجربات میں شامل ہے، یعنی تجربے اور مشاہدے سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ یہ وظائف پڑھے جائیں تو اللہ رب العزت جو کھوئی ہوئی بینائی ہے اس کو بھی واپس لٹا دیتا ہے، جو کھوئی ہوئی طاقت ہے، قوت ہے، اس کو بھی واپس لٹا دیتا ہے۔ اسی طرح بہت سے وظائف اور بھی قرآنی آیات سے علماء نے، سورہ مریم کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے، یہ بات معروف ہے کہ اگر حالت حمل میں کوئی عورت پڑھے تو اس کی بہترین صورت ہو جاتی ہے، اور بہترین سیرت کے اعتبار سے ربی حبلی من الصالحین بھی ہے کہ جو صرف صورت کو نہیں سیرت کو دیکھنا چاہتا ہے وہ اپنے بچے کے لیے کثرت سے یہ دعا کرے۔ یہ قرآنی جو دعائیں ہوتی ہیں یہ انسان کو لازمی فائدہ دیتی ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعائیں کر رہا ہے، وظیفے کر رہا ہے کسی کام کے لیے تو وہ کام نہ ہو۔ اور ایک اور بات جو آج آپ سب نے، کئی مرتبہ انسان کے دل میں گھٹن ہوتی ہے، تنگی ہوتی ہے، وسوسہ ہوتا ہے، شیطانی حملے ہوتے ہیں، انسان انٹرویو دینے جا رہا ہے، انسان پیپر دینے جا رہا ہے، انسان کسی کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر رہا ہے، جناب میرا انٹرویو ہے، بہت بڑا افسر ہے، میں اس کے سامنے انٹرویو کیسے دوں گا؟ انسان اور خطیب اور علماء بھی جب سٹیج پہ آتے ہیں، ممبر پہ بیٹھتے ہیں تو یہ وظیفہ پڑھتے ہیں۔ آپ نے بھی اس وظیفے کو اپنی زندگی میں جاری کرنا ہے۔ ربی شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، یہاں تک یہ پڑھنا۔ اس سے کیا ہوگا؟ کئی مرتبہ تو بعض دوستوں نے عجیب و غریب اس کے فوائد بتائے ہیں کہ دل کی بیماری کے اندر ربی شرح لی صدری پڑھا کسی اور کام سے تھا، لیکن دل کا بندہ بیمار تھا، سٹنٹ ڈاکٹروں نے کہا تھا پڑھنے والا ہے، اس نے اس آیت کا وظیفہ کیا ربی شرح لی صدری، اللہ تعالیٰ نے حقیقت میں بھی سینہ کھول دیا اور دل کو کھول کے رکھ دیا، اور جو سٹنٹ پڑھنا تھا اس کی نوبت ہی نہ آئی۔ یہ ربی شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، بات پھر وہی ہے، لیکن یہ نہیں ہے۔ علامہ صاحب نے وظیفہ بتایا تھا، ایک دفعہ پڑھا نتیجہ نہ نکلا۔ آپ نے کوئی بھی وظیفہ، اگر میں اپنے تجربے اور مشاہدے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں، آپ نے کوئی بھی اگر وظیفہ کرنا ہے فرض نماز کے بعد اس کا عدد 313 بنانا ہے، اور اگر آپ یقینی کامیابی چاہتے ہیں پہلے 7 دن کا وظیفہ کریں، اور اگر 7 دن میں کام نہ ہو تو 41 دن یا 40 دن کے اندر وظیفہ کریں، اللہ رب العزت ضرور بھی ضرور کامیابی عطا کرے گا۔ جس مقصد کے لیے آپ جو بھی وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں اس کے اندر اس عدد کا آپ نے خیال رکھنا، کیونکہ یہ کثرت کے اندر جب وظیفہ چلا جاتا ہے۔ اور ایک بات آئیے ضمنی طور پہ تو بتا دیتا ہوں، ہمارے نانا حافظ محمد گوندلوی رحمہ اللہ یہ وظیفہ اپنی بیٹیوں کو، اولاد کو بتایا کرتے تھے کہ بہت زیادہ مسائل ہو جائیں، بہت زیادہ وظائف کے ساتھ کام نہ ہو رہا ہو تو پھر وہ کہا کرتے تھے، سارے گھر والوں کو یہ تلقین کیا کرتے تھے، بیٹی اگر تیرا یہ کام نہیں ہو رہا، بیٹے اگر تیرا یہ کام نہیں ہو رہا تو تو نے پڑھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس کے ساتھ
یا واحد یا ذل جلال والاکرام، یا واحد یا ذل جلال والاکرام، یہ ملا کے پڑھنا ہے۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کے اندر یقینی طور پہ اسم آدم موجود ہے، اور اسم آدم کے حوالے سے پہلے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ اسم آدم کے بارے میں، الحی القیوم کے بارے میں بے شمار علماء کا اتفاق ہے۔ تو اس کے ساتھ انہوں نے ایڈ کیا یا واحد یا ذل جلال والاکرام، یہ 313 مرتبہ صرف ایک دن ایک دفعہ میں پڑھنا ہے، ایک دفعہ میں۔ اور اس کے بعد جو دعا آپ اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیں گے اس اسم آدم کی برکت کی وجہ سے وہ کام ہو جائے گا۔ اور میں آپ کو ایک سکہ بات اس حوالے سے بتاتا ہوں، ہمارے ایک دوست نے، اس کی والدہ کینسر کی مریضہ تھی آخری سٹیج پہ، اس نے یہ وظیفہ پڑھا، اللہ رب العزت نے اس کی ماں کو شفا دے دی، اس کی ماں کو شفا یاب کر دیا۔ گویا یہ اسم آدم کے جو وظائف ہیں یہ، لیکن وہ آخری حل ہے، جب دیگر وظائف سے کام نہ ہو رہا ہو تو پھر اس وظیفے کے ذریعے اپنا کام اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کر دینا چاہیے۔ آگے بعض لوگ ڈپریشن کا اور نیند کا بڑا شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں نیند نہیں آتی، تو علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ سورۃ نبا اما یتساءلون 30ویں پارے کی جو سورت ہے، اگر اس کو بندہ رات سونے سے پہلے بستر پہ گیا نیند نہیں آ رہی، 7 مرتبہ اگر پڑھ لے گا تو اللہ رب العزت نیند بھی ڈال دے گا۔ اور آپ کے سامنے قل هو اللہ کے فضائل کو اس دن تفصیلی رکھ دیا تھا، قل یا ایھا الکافرون کو 4 مرتبہ پڑھنے سے قرآن کا ثواب ملتا ہے، قل هو اللہ کو 3 مرتبہ پڑھنے سے ملتا ہے۔ آخری بات ہے معوذتین، وظائف اس کے علاوہ بھی ہیں، اور میں آپ کو یہ تلقین کرتا ہوں قرآن کی کسی آیت کے بارے میں کسی بندے کا شفا کے حوالے سے کوئی تجربہ اور مشاہدہ ہے، آپ اس کو غور کریں، اگر اس کی آیت کے ساتھ مماثلت اور تطبیق بنتی ہے اس کو اپنا لیں، اور قرآن پاک پورے کا پورا شفا کے لیے بھی ہے۔ اسی طرح جو معوذتین آخری 2 صورتیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے، کسی پناہ مانگنے والے نے اس سے بہتر کسی چیز کی پناہ نہیں مانگی، اور جو چیز اس میں بیان ہوئی ہے اور جس چیز کی اس میں پناہ مانگی گئی ہے اللہ رب العزت اس کی پناہ عنایت کرتا ہے۔ یہ پچھلے حال کی لائٹ نہیں چل رہی، خود بند کی۔ اللہ رب العزت معوذتین سے جو اس کے اندر دلوں کے وسوسے، شیاطین کے وسوسے، جادوگر کی پھونکے مارنوں کا تذکرہ، جنات کا تذکرہ، رات کے شر کا، جتنے شر ہیں اگر ان کو پڑھا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کہا پڑھ پڑھ پڑھ، اس نے کہا کیا پڑھوں؟ تو رسول اللہ نے کہا یہ پڑھ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ تو اس کو بھی اپنی زندگی کے اندر اپنانا ہے۔ یہ چاروں کل رات سونے سے پہلے ہر حالت میں آپ نے 3 مرتبہ پڑھنے، ویسے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث بھی موجود ہے کہ جو آخری تینوں کل 3 مرتبہ پڑھتا ہے رات سونے سے پہلے، اس کے لیے ساری رات کے لیے کفایت کر جاتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں قرآن پاک کے بعد جو سب سے، حالانکہ یہ ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے لیکن اس کو قرآن پاک کے بعد بیان کیا جاتا ہے کہ افضل الذکر لا الہ الا اللہ۔ یہ قرآن پاک کے اندر بھی لا الہ الا اللہ موجود ہے، اگر قرآن پاک کے اندر لگائیں گے تب بھی، اور اگر قرآن پاک سے علاوہ کہیں گے تو یہ بہترین ذکر ہے کرنے کے لیے۔ یہ ایک کلمہ، ایک ایسا کلمہ ہے کہ طلحہ بن عبید اللہ، آپ کو پتا مشہور صحابی ہیں، ایک مرتبہ پھر رہے تھے، بڑا پریشان تھے، بڑے غم میں تھے، حضرت عمر نے دیکھ لیا، پریشانی بانپ لی، طلحہ حضرت ابو بکر کی خلافت کا کوئی معاملہ نہیں اے عمر وہ کوئی معاملہ نہیں، وہ تو میرے چچا زاد ہیں، کس بات میں پریشان ہے، چہرے کے اوپر سٹریس کے اثرات ہیں، ڈپریشن لگ رہا ہے، پریشانی کے عالم میں، ہاں پریشان ہوں، بڑا غم میں ہوں۔ کہا کیوں پریشان اور غم میں؟ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کلمہ بتایا تھا اور مجھے کہا تھا کہ جو بندہ یہ کلمہ موت کے وقت پڑھ لیتا ہے، موت کی بیماری میں پڑھ لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو سرسبز و شاداب کر دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس سے سارے غم دور کر دیتے ہیں۔ حضرت عمر مسکرانا شروع ہو گئے، اور طلحہ تجھے کیا پتا، تو یہ کلمہ بھول گیا اتنی جلدی؟ وہ کلمہ مجھے پتا ہے۔ اے عمر آپ کو پتا ہے؟ ہاں وہ بتائیے۔ کہا وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے۔ طلحہ بن عبید اللہ نے کہا ہاں آپ نے مجھے یاد کرایا، بس میرے دماغ سے نکل گیا تھا، بے شک یہی وہ کلمہ ہے۔ میرے بھائیو اس حدیث کے اندر طلحہ بن عبید اللہ نے کیا کہا ہے؟ رسول اللہ نے کہا ایک کلمہ ہے جو بندہ موت کے وقت، اور اس کی محدثین نے تشریح کی ہے جس بیماری میں موت آنی ہو، مثلا ڈاکٹر نے کہہ دیا کسی کے بارے میں کہ آپ 5 سال اور جئیں گے، 1 سال اور جئیں گے، 10 دن اور جئیں گے، ایسی بیماری میں بندہ چلا گیا کہ جس کی بیماری کے اندر موت آنی ہے،
कैंसर हो गया है, कोई ऐसी बीमारी हो गई है, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। अब सिर्फ खलूस दिल से एक कलमा कहना है, वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। इस कलमे की फजीलत सुनिए। मौत के वक्त आपको पता है, मौत जब नज़ा का आलम होता है या जो घबराहट होती है मौत की, अभी बंदा मरा नहीं भी होता, बंदे को पता लग जाए ना डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, उसका दिमाग घूमना शुरू हो जाता है, डिप्रेशन में चला जाता है। सारी जिंदगी जो कमाया था वारसों का हो गया, बेटों का क्या बनेगा, बच्चियों का क्या बनेगा, रिश्तेदारों का क्या बनेगा, वो बेटी के हालात तो बड़े तंग है, उसका क्या बनेगा, बच्चा तो बड़ा छोटा है, उसका क्या बनेगा। यानी बदाते खुद मौत एक गम की कफियत भी लेके आती है बंदे के ऊपर, कि इंसान ने जिंदगी में जो कुछ किया होता है वो सारे के सारे गम उसका पीछा उस वक्त करना शुरू कर देते हैं जब बंदे को पता चल जाता है डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, या उसको पता लग जाता है मेरी हालत अब बिगड़ने वाली है, मैं इस मर्ज की आखिरी स्टेज पे पहुंच चुका हूं। तो वो जो गम है वो एक ही कलमे से दूर होते हैं जब बंदा उस आलम में ये कहता है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ना पहले कभी इबादत का कोई फेल तेरे अलावा किसी की बारगाह में सर अंजाम दिया था। और मेरे भाइयों ये बात बड़ी अहम है, ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ जुबान से नहीं कहना, खलूस से कहना है। हदीस के अल्फाज है खलूस से। खलूस क्या है? खलूस ये है कि अल्लाह आप ही इबादत के लायक हैं। इबादत का छोटे से छोटा फेल, नजर इबादत है कि नहीं, नियाज इबादत है कि नहीं, जिक्र इबादत है कि नहीं, रुकू इबादत है कि नहीं, सजदा इबादत है कि नहीं, दुआ इबादत है कि नहीं, ये सारे के सारे अमाल किसके साथ खास करने हैं? अल्लाह के साथ। फिर जुबान से कहना है ला इलाहा इल्लल्लाह, तो मौत के वक्त अगर जितने भी गम इंसान को तंग कर रहे हैं सारे के सारे दूर हो जाएंगे। सिर्फ एक मर्तबा जुबान से ये कहना है। और दूसरी बरकत क्या है? दूसरी बरकत यह है कि मौत के वक्त अल्लाह ताला उसके चेहरे को सरसब्ज़ो शादाब कर देगा। आपने कई मर्तबा उलमा, वाइज़ीन, खुतबा और मुहद्दिसीन के चेहरों के ऊपर वो बशाशत देखी होगी जो मौत के वक्त आती है, और वो इसलिए आती है कि उनका आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह का होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, जिस बंदे का आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह हो गया वो जन्नत में दाखिल हो गया, चाहे जो मर्जी अमल करता रहा था दुनिया में, आखिरी वक्त में भी ये कह दिया अल्लाह न पहले किसी की इबादत की थी ना इंदा अगर तूने मोहलत दी किसी की इबादत करूंगा, बंदा जन्नत में दाखिल हो गया। और हजरत आदम ने सही हदीस के जो अल्फाज हैं अपने बेटे को वसीयत करते वो क्या कहा था? कहा था ला इलाहा इल्लल्लाह इतना वजनी कलमा है, इतना वजनी कलमा है कि अगर 7 जमीनों को एक पलड़े में डाला जाए और तन्हा ला इलाहा इल्लल्लाह को एक पलड़े में डाला जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा भारी हो जाएगा। और ये कहा था अगर 7 जमीनों को एक तोक से बांध दिया जाए, यानी एक जंजीर के साथ बांध दिया जाए, तो दुनिया के अंदर कोई कलमा, कोई चाबी, कोई चीज ऐसी नहीं जो उस तोक को खोल दे। लेकिन अगर उस जंजीर के ऊपर भी ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ा जाएगा वो सारी की सारी जंजीर टूट के रेदा रेदा हो जाएगी। क्यों? आपने उस रब की इबादत का हक अदा कर दिया। सिर्फ जुबान से इकरार करना भी बड़ी बात है, लेकिन दिल में इखलास भी होना चाहिए कि आज के बाद अल्लाह के अलावा किसी का खौफ भी नहीं होना चाहिए। खौफ भी इबादत की एक जुज़वी किस्म तो है ही है ना, अल्लाह का खौफ होना। अल्लाह के अलावा किसी से उम्मीद भी नहीं होनी चाहिए, अल्लाह के अलावा नजर न्याज भी नहीं होनी चाहिए, सजदा रकू भी नहीं होना चाहिए, जिक्र भी नहीं होना चाहिए, इबादत का कोई फेल भी गैरुल्लाह के लिए नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह ताला फिर ये फजाइल देता है। और अगर इस कलमे को ला इलाहा इल्लल्लाह को जो पहले आपको उस दिन वजीफा बताया, आज उसकी फजीलत भी बताता हूं। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। इस तरह पढ़ेगा ना, पहले तो सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह की बात कर रहा था, जो मुकम्मल पढ़ेगा, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। उस दिन ये फजीलत बयान करने के लिए वक्त कम था, इसलिए आज बयान कर रहा हूं कि 100 मरतबा जो बंदा इस कलमे को पढ़ता है, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, 100 मरतबा पढ़ने का अजर सवाब कितना है? नंबर 1, इस्माइल कौन है? पैगंबर हैं, रसूल हैं, उनकी औलाद में से 10 बेटों को गुलाम बना लिया किसी ने। अब उनको आजाद करवाने के लिए एक बंदे ने पैसे लगाए, लाखों करोड़ों पैसे से उन बंदों को आजाद करवा लिया। और एक बंदे ने सिर्फ 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर पढ़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस बंदे के नामा आमाल में 10 इस्माइल के गुलाम बेटों को आजाद करने का अजर सवाब लिख दिया जाएगा। क्या रसूलुल्लाह की बात पे शक है? तो पढ़ते क्यों नहीं? वजह क्या? हमें बस पर्ची चाहिए, हमें बस नुस्खा चाहिए।
जो वो दे, और दे भी कौन? जो 20-20 साल से नहाया नहीं, खुद नहीं पढ़ना। ये 100 मरतबा पढ़ेंगे तो इस्माइल के 10 बेटों की आजादी का सवाब है। और इसी पर बस है। बहुत से भाई सवाल पूछते हैं। मैं आज आपको शरह सदर के साथ ये बात कहता हूं, जादू जितना मर्जी पुराना हो, शैतानी वसवसे जितने ज्यादा हो, बंदिश, रिज़्क, नजर बद, असेब, जादू, बदरू, आजकल ये भी एक धंधा बन गया है। अगरचे रुकिया शरिया इस्लाम में है, लेकिन अब मैंने देखा ये एक धंधा और कारोबार बनता जा रहा है। जितना मर्जी पुराना जादू हो, हदीस के अल्फाज के ऊपर गौर कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 100 मरतबा सुबह पढ़ेगा तो शाम तक शयातीन और जिन्नात के शर से महफूज हो जाएगा। जादू किन दो चीजों से होता है? या जिन्नात के जरिए, काहन अपने जिन्नात जो उनके मददगार होते हैं उनको भेज के बंदे को डिस्टर्ब करते हैं, या अल्फाज से। अल्फाज के भी असरात होते हैं। आप किसी बच्चे को जिसके अंदर कॉन्फिडेंस ना हो, आप उसको कहते रहे ना, बकअप करते रहे, तू बड़ा अच्छा है, तू बड़ा अच्छा है, तू बड़ा अच्छा सुना रहा है, तू बड़ा अच्छा जा रहा है, तू बड़ा अच्छा पढ़ रहा है, तो सिर्फ अल्फाज की वजह से अल्लाह ताला वो बीमारी दूर कर देता है। इसी तरह बुरे अल्फाज के भी असरात होते हैं, हमें इस बात का इनकार नहीं है। मसलन आप किसी बंदे को गाली देना शुरू करते हैं, तू ये है, तू ये है, आप देखेंगे आपने उसको सिर्फ बगैरत ही कहा ना, तो उस बंदे का ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। इसका मतलब है अल्फाज के असरात का तो हम इनकार नहीं करते, लेकिन ये जो अल्फाज बद काहन जादूगर लोगों के घर उजाड़ने के लिए जिन्नात या अल्फाज के जादू करते हैं, इनसे बचना कैसे है? ये 100 मरतबा ये पढ़ा करें। सुबह को पढ़ेंगे शाम तक शैतान से महफूज, शाम को पढ़ेंगे सुबह तक शैतान से महफूज। और सही इब्ने हिब्बान के अंदर ये बात भी मैं आपको बताऊं, ये अल्लाह को भी पता होता है बंदों का, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उम्मत की नफ्सियात शायद जानते थे। ये तो मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही है। 100 मरतबा पहले कहा, लेकिन एक बंदा 100 मरतबा नहीं पढ़ सकता तो वो क्या इस वजीफे से महरूम रह जाएगा? नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हदीस भी सही है, इब्ने हिब्बान के अंदर मौजूद है। जो 100 मरतबा नहीं पढ़ सकता उसको कितनी दफा पढ़ना चाहिए? 10 मरतबा। और 10 मरतबा पढ़ने का अजर व सवाब क्या है? पहले तो 100 मरतबा पढ़ने के 10 गुलामों की आजादी थी, और सुबह से शाम तक शैतान से बचना था। यहां सही हदीस के अल्फाज हैं, सिर्फ 10 मरतबा पढ़ेगा तो 4 गुलामों की आजादी का सवाब मिल जाएगा। यानी तखफीफ कर दी, आपके और मेरे ऊपर आसानी कर दी। पहले 10 से 1 आजाद होता था, अब 10 से कितने आजाद हो रहे हैं? 4 आजाद हो रहे हैं। और जो अगली फजीलत है, अल्लाह की भी ये रहमत है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी ये इंसान बीनी की और उम्मत की नफ्सियात जानने की कितनी अजीम बात है। रसूलुल्लाह ने वो फजीलत इसके अंदर भी नहीं छीनी। कहा जो सुबह 10 मरतबा पढ़ लेगा शाम तक शैतान से बच जाएगा, जो शाम को 10 मरतबा पढ़ लेगा सुबह तक शैतान से बच जाएगा। और जो दीगर सवाब है ना कि 100 दर्जे बढ़ेंगे, 100 गुनाह माफ होंगे, 100 नेकियों में इजाफा होगा, वो इजाफी बातें हैं। और सुनन इब्ने माजा के अंदर ये हदीस भी सही है। बाज अल्लाह को भी पता बंदे ऐसे माशाल्लाह मसरूफ हैं, और मसरूफ किन कामों में? शैतानी कामों में। मसरूफ किन कामों में? दुनियावी कामों में। वो क्या करें? ये हदीस भी सुनन इब्ने माजा की सही है, वो 1 मरतबा इस कलमे को पढ़ें। अब बताओ कोई बंदा ऐसा भी है हम में से बैठा जो वादा करे 1 मरतबा तो जिंदगी में पढ़ेंगे ना? 1 मरतबा पढ़ना मुश्किल है। 1 मरतबा सुबह पढ़ें, 1 मरतबा शाम पढ़ें। हदीस के अल्फाज ये हैं, अल्लाह की रहमत है, अल्लाह की अता है। अल्लाह ताला कई मरतबा नबी करीम के जरिए किसी मसले की कोई फजीलत बयान करते हैं, फिर उसमें तखफीफ भी करते चले जाते हैं ताकि वो लोग भी शामिल हो जाएं जो ज्यादा जिक्र नहीं कर सकते। सिर्फ 1 मरतबा पढ़ने से हदीस के अल्फाज हैं, 1 इस्माइल के गुलाम बेटे को आजाद करने का अजर मिल जाएगा। गोया 100 मरतबा पढ़ने से 100 ही मिलने हैं। वो जो हदीस है ये अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला बढ़ाता रहता है नेकियों को। और वैसे भी ये आम फहम लॉजिकल बात है, 10 की बात है तो अल्लाह ताला तो 10 से हर चीज को ज़रब नेकियों को देता रहता है। गोया 1 मरतबा पढ़ने से भी 1 इस्माइल का गुलाम बेटा आजाद होगा, और सिर्फ 1 मरतबा पढ़ने से सुबह से शाम तक शैतान जिन्नात जादू से बच जाएगा, और शाम से सुबह तक बच जाएगा। अब बताइए कितना को पुराना जादू है जी, बड़ा पुराना जादू है जी, बड़े मसले आ गए हैं जी, बड़े मसले। 100 मरतबा सुबह और शाम अपने घर में ये वजीफा पढ़ लें, मैं आपको गारंटी देता हूं जितना मर्जी पुराना जादू हो, जितना मर्जी बुरा तवीज हो, जितने मर्जी असराते बद
الفاظ کے ہوں یا جنات کے ہوں، اس وظیفے کے سامنے نہ جن ٹک سکتا ہے نہ برے الفاظ ٹک سکتے۔ آج آپ نے صبح سے شام تک اور لوگوں کو ابلاغ بھی کرنا ہے، یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اور دوسرا وظیفہ جو اس دن بتلایا تھا وہ یہ تھا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ میرے بھائیوں، مختصر کر کے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ جو تسبیح ہے نا، یہ اللہ کو بڑی پسند ہے۔ اللہ کی جو تسبیح ہے نا، اللہ کو پسندیدہ اعمال میں سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو اتنی پسند ہے کہ ایک بندہ ایک سونے کا پہاڑ خرچ کر رہا ہے، سونے کا پہاڑ، اور دوسرا بندہ سارا دن کیا کہہ رہا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، یا اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے یا اللہ کی حمد بیان کر رہا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ تسبیح بیان کرنے والا آگے نکل گیا، سونے کے پہاڑ کو خرچ کرنے والے سے بھی آگے نکل گیا۔ سبحان اللہ کہنے، وجہ بھی کیا، وجہ بھی سن لیجئے۔ وجہ یہ ہے کہ قرآن پاک میں بھی وجہ بیان ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، یہ انسان ہی کم بخت ہے، انسان ہی کم ظرف ہے، ورنہ زمین و آسمان کے مابین جتنی مخلوقات ہیں اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں۔ اللہ نے قرآن پاک میں کہا ہے لیکن تمہیں ان کی تسبیح کا پتہ نہیں وہ کیا ہے۔ اور اگر انسان غور و فکر کرنے والا ہو نا، انسان کو وہ مخلوقات کی اطاعت اور تسبیح بھی مل جائے گی، مل سکتی ہے، ایک اندازہ تو لگایا جا سکتا ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا یہ پلانیٹری سسٹم، یہ کاسمولوجی کے اندر سٹارز، زمین، جتنے بھی سیارے ستارے ہیں، یہ اللہ کے حکم کے ایسے تابع ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو رستہ دکھایا ہے یہ اس سے 1 سینٹی میٹر بھی ادھر سے ادھر نہیں ہوتے، اور اگر ہو جائیں تو سارا نظام تلپٹ ہو جائے، سارا نظام چوپٹ ہو جائے۔ اللہ کی ایسی اطاعت کرتے ہیں کہ جو صراط، جو فلک، جو مدار، جو گردش اللہ نے جس مخلوق کے لیے مقرر کی ہے، 1 سینٹی میٹر بھی وہاں سے آگے پیچھے نہیں ہوتی۔ وہ مخلوق اللہ کی تسبیح، اللہ کے ڈر سے ایسے چل رہی ہوتی ہے جیسے اللہ نے حکم دیا ہے۔ اور انسان، سبحان اللہ، صراط مستقیم بھی بتا دی، قرآن بھی بتا دیا، رستہ بھی بتا دیا، پھر بھی اپنی مرضی سے کبھی ادھر کو نکل جائے گا، کبھی ادھر کو نکل جائے گا۔ وہ مخلوقات اللہ کی ایسی اطاعت کر رہی ہیں، ایسی تسبیح بیان کر رہی ہیں کہ 1 سینٹی میٹر بھی آگے پیچھے نہیں ہوتی۔ اور اسی لیے وہ جو حدیث پہلے آپ کے سامنے رکھی ہے نا، اس کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں، دنیا بھر کی مخلوقات کو اگر رزق دیا جاتا ہے تو سبحان اللہ و بحمدہ کی وجہ سے دیا جاتا ہے۔ وہ اس کی تسبیح بیان کر رہی ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ اس لیے ان کو رزق دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ جو کلمے ہیں، بخاری شریف میں آپ نے اس کے بارے میں حدیث پڑھی ہے، کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی ثقیلتانی فی المیزان حبیبتانی الی الرحمن۔ یہ 2 کلمے بڑے زبان پہ ہلکے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ کتنے ہلکے ہیں لیکن میزان کو بھر دینے والے ہیں، میزان کو وزنی کر دینے والے ہیں، رحمان کو بڑے پسند ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ، ایک تو اللہ کی آپ نے تسبیح بیان کی اور اس کے بعد اللہ کی حمد بیان کی۔ تسبیح بیان کرنے سے رزق بھی دیا جاتا ہے، حمد بیان کرنے سے رزق بھی دیا جاتا ہے، لیکن نبی کریم نے ایک عجیب بات کہی ہے، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی عطا کے اوپر بھی بندہ قربان جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی بندہ کہتا ہے نا الحمدللہ، جب صرف یہ کہتا ہے الحمدللہ، تو اللہ تعالیٰ نے جو نعمت دی ہوتی ہے، بتائیے نعمتیں کتنی ہیں؟ آنکھ نعمت ہے، دل نعمت ہے، لاکھ روپیہ بھی نعمت ہے، کروڑ بھی ہے۔ دنیا میں آج ایسے لوگ موجود ہیں نا جن کو اللہ نے 1 ارب دیا ہوا ہے، 1 خرب والے بھی دنیا میں موجود ہیں نا۔ ایک بندے کو 1 ارب روپیہ مل گیا، سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، اس نے جواب میں کیا کہا؟ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جملہ اتنا پسند کیا، اللہ نے کہا یہ جو الحمدللہ ہے یہ میرے عطا کردہ 1 ارب سے بہتر ہے۔ یہ صحیح حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب کوئی بندہ اللہ کی کسی نعمت پہ الحمدللہ کہہ دیتا ہے تو اللہ ایسے بڑھ کے قبول کرتا ہے اور کہہ دیتا ہے، نوید سنا دی جاتی ہے، جو نعمت عطا کی نا وہ اس سے ہلکی ہے۔ اللہ اکبر۔ حالانکہ دیکھیے آنکھ کی نعمت انسان کو کتنی بڑی لگتی ہے، انسان سوچے اللہ آنکھ کا شکریہ ادا کرتا ہوں الحمدللہ۔ اب یہ الحمدللہ آنکھ کی عطا کردہ نعمت سے باری ہو گیا۔ اللہ کی مرضی ہے، اللہ کی عطا ہے، یہ اللہ کی دین ہے۔ آپ اور میں اللہ کا شکریہ ادا نہیں کرنا چاہتے؟ وہ رب اتنا رحمان ہے، وہ بندوں کو چاہتا ہے بندے جہنم میں چلے جائیں، عذاب بھگتیں۔ جب ماں نہیں چاہتی کہ میرا بیٹا آگ میں جل جائے، رب کیسے چاہے گا؟ رب نے یہ بہانے بنائے ہوئے ہیں۔ رمضان کا موسم اسی کام کے لیے آیا ہے
کہ کم از کم اس میں ثواب کے وہ طریقے اختیار کر لیے جائیں. اور ام ہانی کی حدیث ہے, انشاءاللہ اسی وظیفے پہ بات ختم کریں گے, اگلا وظیفہ انشاءاللہ اگلے درس میں بیان کریں گے. یہ جو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ, آپ کو اس دن بتایا تھا 100 مرتبہ پڑھنا ہے. پڑھے ہیں کہ نہیں پڑھے؟ ان 10 دنوں میں پڑھنا ہے اور اپنی زندگی کے اندر اس کو جاری و ساری رکھنا ہے. اس کا اکیلے کا اجر و ثواب ام ہانی کی اور دوسری حدیث کو اکٹھا بیان کرتا ہوں, وقت تیزی سے گزر رہا ہے. وہ یہ ہے کہ جو 100 مرتبہ ان کلمات کو ادا کرتا ہے, نمبر 1 اس نے 100 قلادہ پہنے ہوئے اونٹوں کو زندہ کو اللہ کی بارگاہ میں دے دیا. نمبر 1 بات. نمبر دوسری بات, جو 100 مرتبہ پڑھتا ہے اس نے 100 زین پوش گھوڑوں کو اللہ کے راستے میں جہاد پہ دے دیا. اور جو 100 مرتبہ ان کو پڑھتا ہے اس نے بیت اللہ میں 100 اونٹ ذبح کر کے اللہ کی بارگاہ میں تقسیم کر دیے. اور تیسرے الفاظ ام ہانی کی حدیث میں ایسے ہیں کہ یہ تو ایسا عمل ہے کہ زمین و آسمان کا خلا 100 مرتبہ پڑھنے سے بھر جاتا ہے. اور اس وظیفے کے اندر ایک چیز آپ کو بتائی تھی, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ. اور نبی کریم جب معراج کی رات گئے ہیں نا آسمان پہ, تو ابراہیم نے 2 باتیں بتائی ہیں. ایک یہ کہا تسبیح اور تحمید سے جنت میں پودے لگتے ہیں, اور دوسری بات کیا کہی تھی, لا حول ولا قوت الا باللہ, جنت میں کھجور کا ایک پودا ہے. اپنے امتیوں کو بتا دینا جنت بہت خوبصورت ہے, لیکن اس کی کاشت کس نے کرنی ہے؟ میں نے اور آپ نے. اس کی کاشت بھی میں نے اور آپ نے کرنی ہے. اس میں محلات میں نے اور آپ نے تعمیر کرنے ہیں. ہمارے اعمال سے محل قائم ہوتے ہیں, ہماری تسبیحات پڑھنے سے وہاں پہ پودے لگتے ہیں. تو لا حول ولا قوت الا باللہ, ایک تو ہمارے باپ ابراہیم نے ہم تک یہ پیغام پہنچایا, لا حول ولا قوت الا باللہ. ایک مرتبہ بھی بندہ پڑھے گا تو جنت میں ایک پودا لگ جائے گا. اور اس کا ایک فائدہ میں آپ کو بتاتا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے دروازوں کے مختلف ناموں کا ذکر آیا ہے. آپ کو پتا ہے جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام لا حول ولا قوت الا باللہ ہے. کس کو ملے گا؟ جو پڑھے گا تو ملے گا نا. خوش نصیب ہے کم از کم 100 مرتبہ اگر آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے تو لا حول ولا قوت الا باللہ 100 مرتبہ پڑھنے سے جنت میں پودا بھی لگ گیا اور جنت کے اس دروازے سے داخل ہونے کے امکان بھی بڑھ گئے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ صرف جنت کا دروازہ نہیں ہے, جنت کا ایک خزانہ بھی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو گے وہ خزانہ بھی مل جائے گا. یہاں سے تیاری کرو گے. اور اس کلمے کی ایک بہت بڑی فضیلت یہ ہے, آپ نے اگر ہر روز پڑھا آپ تو انشاءاللہ کامیاب ہوگے, لیکن جو بندہ ہر روز نہیں پڑھتا اس کو حالت بیماری میں, حالت غم میں, حالت مصیبت میں یہ کلمہ ضرور پڑھنا چاہیے. کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی صحیح ہے, جو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ ملا کے پڑھتا ہے نا, اگر وہ اس بیماری میں فوت ہو جائے گا تو جہنم کی آگ سے بچ جائے گا. اور لا حول ولا قوت الا باللہ 100 سے زائد بیماریوں کا علاج ہے, جس میں سے سب سے چھوٹی بیماری دل کی ہے. آپ بتائیے, دل کی بیماری کو ہم سب سے بڑا سمجھتے ہیں. آپ لا حول ولا قوت الا باللہ کثرت سے پڑھا کیجئے. بلکہ یہ 2 وظیفے ان کے آج چند فضائل آپ کے سامنے رکھے ہیں, یہ آپ نے اپنی زندگی میں ہر روز 100 مرتبہ, ایک تو یہ تھا کہ آخری 10 دن پڑھنے ہیں اور ان 10 دنوں کے بعد اپنی زندگی کا حصہ بنا لینے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. معزز سامعین گرامی